نانات وی کلش کر صدقا وفا کا پے کر علماء دیوبند علماء دیوبند جو لوگ بیرون سے جڑے ہیں ان کی خواہش پر ہندوستان لائیو پر یہ تصویر آپ کو جمعیت علماء ہند کے اس جھنڈے میں اس وقت قاری عثمان منصور پوری کو دیکھ رہے ہیں وہاں انتظار ہو رہا ہے بھائی دیوبند ذرا بڑھا دو لمبا سفر ہے یہاں سے دیوبند اور پھر اس کے بعد نماز عشاء کے بعد پھر نماز جنازہ کو لے کر کے جائیں گے اور پھر وہاں نماز ہوگی اور پھر بعد میں ان کو وہیں سپرد خاک کیا جائے گا دارالعلوم کے قاسمی قبرستان میں ہی اور آپ تمام لوگوں سے یہی درخواست کی جا رہی ہے کہ آپ لوگ ایصال ثواب کے لیے مرحوم کی مغفرت کے لیے دعا ضرور کریں اور ایسے انسان تھے کہ لوگوں کو جوڑ کر کے اپنے ساتھ رکھنے والے شخص بہت کام کیے جمعیت علماء ہند کے صدر رہتے ہوئے اور وہ تمام کوششیں کاوشیں قربانیاں بھلائی نہیں جا سکتی اس کے علاوہ چاہے ٹیررزم کے خلاف فتویٰ ہو یا امن و عالم کانفرنس کی بات کی جا رہی ہو یا پھر جو لوگ دہشت گردی میں ناجائز بند کیے گئے اس کے لیے جمعیت علماء ہند کا کردار ہمیشہ ہمیشہ اندر رکھنا یاد رکھا جائے گا قاری عثمان منصور پوری کا کردار اور اسی طرح سے یہ آپ لوگ دیکھ رہے ہیں امیر ہند کے نام سے نمازیں پڑھ رہے ہیں یہ آپ لوگ ہندوستان لائیو پر براہ راست دیکھ رہے ہیں جمعیت کے ہیڈ کوارٹر سے اس کی تصویر دلی کے میدانتا میں آخری Allah.